علی محمدی صاحب ہون دے ممبر ہیں ذاکر آل محمد سید الذاکرین سید شہد عباس کیسر بخاری انہاں تو بعد ذاکر آل محمد سید علی مردان بخاری انہاں تو بعد ذاکر آل محمد شہادت علی انہاں تو بعد ذاکر مسافرہ شام جناب عمار مہدی آہ ملتان انہاں تو بعد سید الذاکرین بزرگاں دے چشم و چراغ جناب سید علی زین بخاری آہ ملتان ذاکر آل محمد ناصر عباس جام ذاکر آل محمد اے مولانا مظہر عباس صادقی صاحب اے اج دی مجلس آزاد خطاب فرمائے سن بار عظمت امام زمانہ بلند تر صلوات کائنات خالق کا نام عظیم ہے سارے آواز بلند نہ اونچا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حلال موالی تشریف فرماؤ اپنے آقا کا نام باواز بلند چو نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی باواز بلند صلوات باواز بلند تو مطلب باواز بلند ہوتا ہے اچھی آواز نال صلوات پڑھو ہی زیادہ ذکر پاک شروع کروں بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن اوقات کی بساط کا محور تلاش کر اردو تو سونے سنتے پہ تا میں کبھی دور چار سطر میں بھی اردو دیا سنا بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن اتنے شیخ آپ کو نہ کہنا تو بندے آ دن پہ یہ کنجوس ہو سی تاں دے پہنے آسانی بولیے عربی شیخ آدن بڑھڑے بندے تے جڑے بندے نال جناب حسن گل کیتی ہے موں دا نام آندا ہے باندا نہیں ٹھٹھاندا نہیں او میں نہ چسا پر دے لوگ تشریف فرماؤ چنا دے گویڑی لوگ تشریف فرماؤ تو صاحب سمجھ ویسو سمجھدار مجمع بے جن نہ سمجھ آوے تے سیانے بندے کول نال والے کول پوچھ لے سی پشاور جو بندے دا نام اشارہ دے دے بیان تے تے کو سمجھ آئی داد دے دے بیان تو تے سا کے آ دے بیان میں بندے دا نام نہ چسا بندا بہت وڈا کاروباری ہے جے 300 دی گھن کے تے 900 دی بیچی ہے حسن اُدھے نال گل کیتی ہے پر میں در بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن اوقات کی بساط بلندہ ہونے جندہ بولن بار پھر پسند ہوئے ہر بندہ ذکر بلندہ نہیں ذکر دی زینت تشریف فرماؤ تھوڑا مجمع ہوئے تا خلوص والا ہوئے لکھا تے بھاری ہوندا بلکہ سارے پاسے تری بہ تے ہمارے ہاں تو لاکھوں سے 72 جیت جاتے ہیں ہاں جی بلندا جی بسم اللہ کرا بولے سیو جاندا بولن والن پسند ہوئے بیا بندہ میں ضرورت ہی نہیں یا حسین بادشاہ دے مشن ایک دو نمبری کیتی ہے نہ اتھا چہنے نہ اتھا چہنو نہ آخرت ہاں نہ دنیا نہ آخرت ہوندے واسطے دو نمبری دی ضرورت ہی کوئی نہیں پیور مجمع تشریف فرماؤ اور علاقہ ہی ایسے ہے پیا اتھے دو نمبری ہے ہی کوئی نہ اتھے ریاہ کر ہی ہے ہی کوئی نہ سارے ازادار ہو میں پچھلے سال بھی پڑھ کے کیا تے بعد حکم کیتا بھائی نبی دورا تے میں حاضر ہو گیا میں سلطان الزاد کریم بابا خدا پر شکیس اور بخاری دا شگیر دا تے میرے نوے تقریباً سارے ذاکر پڑھتے ہیں ہاں میں فضائل بھی لکھتا ہم پہلے میں ایک قصیدہ لکھتا ہم جنت علی والا دی میں حقیر دا لکھو ہے قصیدہ میں ہن مصیب لکھتا پیا چونکہ میں استاد محترم بابا جان میں آکھے جو فضائل لکھن والے بہت سارے بندے تو مصیب لکھ مصیب لکھن والے تھوڑے میرا من ذاکر پڑھ دے ودن بازار دی بھیڑ چھوٹا کہہ دیا کہ پیو کو قدم ٹکائے الحمدللہ اتنے میں نو لکھن آل محمد عطا کی تنوں لا راہ چاندے آندے تے میں نے ایک عطا ہویا ہے نو اترم اسرا میں جڑا نا اونی تھا کہ بہ کے لکھ لیے پاک بی بی دا کربلا ہمنا بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن اوقات کی میرا شعر نہیں اے شوکت بھائی دا شعر ہے اے شعرانہ چوری بن دیے کہندا کلام پڑھو تے آکھو جی میرا شعر ہے
ہاں میں فضائل لکھ دے کو نہ ہوں میں لکھ دے مصیبا بچپن میں چیک سے کہنے لگے حسن اوقات کی بساط کا محور تلاش کر اوقات کی بساط کا محور تلاش کر شام کی ہے جناب حسن لوگا در بسلہ کرن واسطے علی دا پتر گیا ہا لوگا در بسلہ کرن واسطے گیا نانا اپنے مطالبے لے کے علی دا پتر گیا اپنے مطالبے منا کے واپس آئے پر حسن مولا کے پہلا مطالبہ مولا امیر علیہ السلام دے سونے پتر دا پہلا مطالبہ بادشاہ دا یہا لا الہ الا اللہ تے ایمان حاصل ہو گیا محمد رسول اللہ پر سے نہ تو جتی جا مطالبہ ہا جڑا علی ان ولی اللہ نہ پڑسیو ساڈے چ نہ ہو سی پر حسن مطالبہ لے کے گئے اگلا مطالبہ دا جناب حسن دا حسن بادشاہ فرمایا نا غریب شام متا تو سمجھے حسن میرے کولو آئے تے صلح کرن واسطے آئے میں مناوان آیا جو میں علی دا پتر ہاں میں رسول دا پتر ہاں میں تیرے نال صلح کرن نہیں آیا جناب حسن فرمائے دن یاد رکھنا یاد رکھنا میں حسن تیرے حکم پیا دینا اپنا ولی عہد مقرر نہ کریں اساں اللہ دے چنے ہوئے نمائندے ہیں اور دشمن دے دربار جا کے پر حسن فرمائے وہ دلی نہیں اگر کوئی آکھے نہ بھی حسن بادشاہ صلح کرن گیا ہے تو ان دا ذہن دی کمی ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ دا بنایا ہنمایا دا دنیا دے بنایا ہوئے کلو بنجے یہ مانی کے صلح کرے نا ہوں بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن اوقات کی بساط کا محور تلاش کر میرا حسن جڑا کیا دے نیچے اتر یہ ممبر نفس رسول ہے اے باپ کا تو باپ کا ممبر تلاش کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن تے لعنت اہل بیت دشمن تے لعنت نعرہ حیدری تیرا زندگی باقی ہوئی نا تو جناب حسن تے مقبول مجلس پر جناب حسن مان کے خطبے کی میں لکھتے ہیں پہلا خطبہ معاویہ دے دربار ہے تو امیر مولا خطبہ لکھتا کی میں کہ کیری کیری شرائط سرکار دس ہیں جو میری شرائط اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن مان رحیم سلوات الحمدللہ رب العالمین صلاۃ وسلام من جڑا دینا نا تیرا نام بچ گئے میری بیڑی دا اپنا نصیب دکھ آندے راندن وات ٹلویں میں علی دی پیاری نو دی غربت سناونا چاہندا مت کوئی بے اولاد بیٹھا ہوئے پردے تے دی ماں بہن دی آئیں بیٹھ کے دی مت جھولی میری دھی دی خالی ہوئے سیدا حسین دا ذاکرہ تہاڈا مہمان او میری پردے دار ماں بہن دیاں پردے چ مکا ڈے بنائی بیٹھو کہندا پتر جتنا کہندا بھرا لگدا میں منت پیا کرے دا ہاتھ بن کے منبر تے میں جے تڑی غربت سنیا دا رہا مت کہیں دی جھولی اچ نکا بال ہوئے بال زمین تے سمائے خالی جھولی علی آئی بیٹھے زین بھائی اللہ مولا زندگی کرے تو دی امام حسین جی امام حسین فرمائے دے رہے او گھر میں کچھ چنگا نہیں لگدا جڑے گھر اچ رباب تے سکینہ دا ذکر نہ ہوئے میں غربت تاں پیے شروع کیتی ہے چاہاں
مد گیا دی جھولی خالی ہوے این خالی جھولی علی سین دا صدقہ اولاد نری نہ تا این دی اڈو اولاد تے دوہے بابل ہوے جن پتر کربلا دی زینت تے دھی شام دی زینت بطن تے آئیے تے روندی آئی علی دی دی کولا کے دلا سے جا سی فرمیدر ٹوک آندے راندنا و تٹالوید تے بر جائی لا تا دادے فرمیدر ایڈ ڈکھے وے نا کیت کرو تڈا پیکا گھر پیکیاں تے دیاں نوں مان ہوندے نوں فرمیدر میں ڈوڑے نسال ختم میں لکھ لکھ بار پڑھتا رہا رو رو کے آگے بیٹھیے میں ڈوڑے سی میں زینب سال ختم جڈا علی دی دی گل کیتی اے اس لے تلیاں دی ڈیک تے اٹھی گل چ بھائی پائیس دویاں بن کے آ دیے تساں وی سجا فرمایا ہے تے اے پاک بدول دی جائی توڑے لاکھ پے کے آباد ہوئے وہ نہیں بھول دی اپنی شاہی قدم دے ہاتھ رکھیے تے رو رو کے آدھی بیٹھیے تے ڈویر تے باغ دے چپے کے آدھی میں تا ودی حامد آگ لہائی کی میں پے کے بلا او میں کو لوگ اکثر وہ پتراں ہوئی تلویر دے باغ دے چپے کے آدھی آ میں تب دی امیتاگ لہائی کیویں پیکے ولا کربلا تو لے کے شام تھی سجاد فرمیندے ہر بی بی سوال کر دیئے تے میں رات روندا ہاں کوئی بی بی آدھی ہیں سجاد میرا جیندہ تے گھوڑے بھج گئے کوئی بی بی آدھی ہیں ہونے سن دے پہوے قاسم دی غربت کوئی بی بی آدھی ہیں سجاد میرا جیندہ تے گھوڑے بھج گئے کوئی بی بی آدھی ہیں سجاد میرا 18 سالاں دا برچی کھا گئی سجاد رات رو گئے نا کوئی بی بی آدھی سجاد میں تو دیکھ میری نے سلموں کا گئی ہے میں کمار سرن میں سیدہ حسین دا کراں میں تواری منت کیا کرتا نیویں پردے شام بے شک نہ ونجو نیویں پردے کربلا بے شک نہ ونجو جیڑی 12,035 میل سفر کر کے تواڈے شہر چ آ مہمان ہوئیے ایندی قبر تے ضرور گئے کرو تواڈا چوتھا امام فرماندے جڑا اے پھوپھی سوال کردی ائی نا میں چھری رات نہ مروندا میں دیوارا نال ماتم کردا ہوں میں بسم اللہ کراں موئے برداشت ہوندے نکڑے برداشت نہیں ہوندے میرا 4 سال دا بیٹا سید نادی علی 13 ستمبر 2012 نو اغوا ہوئے میں اللہ دی عبادت کردا میں نماز وچ وقت گزرندا میں مومنے چھا کے بانا ذہن تبدیل کردا میں مجالس تے ٹر وینا ذہن میرا تبدیل ہوندا جیڑی نادی علی دی امی ہے نا او ہے سید زادی او ہے پردادار چار دیواری اچے محسوس جڑا میں مجلس تے ونجا نا تے میرے سامنے آ بندی ہے ادی شاید عباس مجلس پڑھن پیا وے نے لاہور دی ملکہ دی غربت دا واسطہ دے کے دعا منگے مت میرا نا دے علی مل پاوے ماد جی کرے دعا منگو چا آزادار بیٹھو میرا نا دے علی مل ونجے ماد دل ہے نا ہوں بیمار ہو گئی کافی حالات تبدیل ہو گئے سن تے جڑا ہاں او کھوندا سن جڑا چک طبیعت خراب ہوندی ہے تے میں نو ادی میں بچنا کوئی نہیں میرے پتر مل پوے میری قبر تے ضرور لے آویں آخر میں ماں ہاں اے تے دنیاوی ماں ہے تے جیں دے 6 ہیں دو کوفے مارے گئے دو کربلا شمر لہائے دو یاری دی دیگر نکھڑے تے لبھین دی
ਲਵੇਂਦੀ ਲਵੇਂਦੀ ਆ ਲਾਹੌਰ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਈ ਸਦਕੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਰਸ਼ ਵਧਿਆ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਿਆ ਬਾਕਰ ਜੀ ਰਸ਼ ਚ ਦੇਖ ਮੱਤਾਂ ਮਾਡੀ ਜੋੜੀ ਵਧੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਇਹ ਬੀਬੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਜ਼ਾਕਰ ਬੈਠੋ ਸੁਲਤਾਨੁਲ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੇ ਬੈਠੋ ਤੁਸਾਂ ਜ਼ਵਾਰ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮਜ਼ੀਦ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੇ ਤਸਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਨਵਾਂ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿ ਜ਼ਾਕਰ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕਿਹ ਨਾ ਸੁਣਾਓ ਸੀ ਇਹ ਕਰਦੀਆਂ ਸਵਾਲ ਤੇ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਦੁਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਣਾ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਹਰ ਕੋਈ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਪਿਆ ਲੈਣਾ ਉਹ ਇਹ ਕਰਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਹਰ ਬੀਬੀ ਹਰ ਮਸਤੂਰ ਦੁਆ ਇਵੇਂ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਇਹ ਉਹ ਬੀਬੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਰਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇੱਕੋ ਦੁਆ ਮੰਗਦੀ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਡਾਲਾ ਮੈਂ ਤਸੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਾਈਆਂ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈਆਂ ਸ਼ਾਮ ਮੈਂ ਤਸੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਾਰ ਪੜਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤਸੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਾਈਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਮੋਏ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਾਈਆਂ ਬਿਨਾਵਾਂ ਮੋਏ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਾਈਆਂ ਮੈਂ ਡਾਲਾ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪਈ ਮੰਗਦੀਆਂ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਮੁਸਤਜਾਬ ਕਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੂੰ ਉਹ ਮਿਲੇ ਜਿਹਦੀ ਛੱਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋਈ ਅਲੀ ਦੀ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਕੋ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋਈ ਸ਼ਾਮ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਤਾਂ ਧੁੱਪਾ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਆਈ ਤਾਂ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਤੇ ਵਤਨ ਤੇ ਆਈ ਇੱਕ ਦੋ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ 5 ਸਾਲ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹੋ ਨਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਈ ਅਮਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਾਈ ਜ਼ੈਨ ਜੋ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਕਰਿਆ ਉਹਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਗਰਮੀ ਹੈ ਸਫ਼ਰ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿਵੇਂ ਧੁੱਪ ਦੀ ਗਰਮੀ ਵਧਸੀ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸੀ ਸਾਇਆ ਤੇ ਇਲਾਜ ਕਰੇ ਜਾਂ ਬਸ ਮੁਸਾਫਿਰ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੂਰਜ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕੰਡ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹਾਏ ਗਰੀਬੀ ਕੀ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰੁਬਾਬ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਮੁਸਾਫਿਰ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਧੁੱਪ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕੰਡ ਕਰਾਂ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੂਰਜ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਆਦੀ ਸੂਰਜ ਤੇਰੇ ਚ 72 ਦਰਜਾ 72 ਦਾ 72 ਦਰਜਾ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਭੇਜ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਛਾਂ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੀ ਯਾ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਕਤ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਨਮੂਨਾ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲਵਾਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਆਏ ਮੁਖਤਾਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਦੀਦ ਪਈਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਜ਼ਈਫ ਜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇਨ੍ਹਾਂ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਵਾਪਸ ਹਵੇਲੀ ਵੰਜ ਤੇ ਵੰਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਆਖ ਨੌਕਰ ਮੁਖਤਾਰ ਹੈ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚ ਨਿਕਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੁੜੇ ਦਾ ਖੜਾ ਅੱਖੀ ਨਹੀਂ ਸਾਂਵਰ ਦੇ ਬਦਲ ਬਣ ਗਿਆ ਰੱਜ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਵਤਦ ਹੈ ਜ਼ਈਫ ਨੀ ਵੀ ਸੁਣਾ ਨਾ ਤੇ ਵੱਧ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਮਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਵੰਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਆਖ ਨੌਕਰ ਮੁਖਤਾਰ ਆਏ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਆਖੇ ਸੁਣਾ ਨੌਕਰ ਮੁਖਤਾਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਨਿਗਾਹੀ ਹਟਾ ਕੇ ਇਹਦੋ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਚਾਚਾ ਮੁਖਤਾਰ ਸੁਣਾਣ ਨਾ ਸੁਣਾਣ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇ ਇਹਦਾ ਗਰੀਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਰਾਤ ਉਧਰ ਉਹਨੇ ਕਮਰ ਝੁਕ ਗਈ ਹੈ 24 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਕੜੀਅਲ ਜਵਾਨ ਦਾੜੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਆਦੇ ਚਾਚਾ ਤੂੰ ਹੋਵੇਂ ਅੱਧ ਤੱਕ ਬੱਤ ਲੱਗਿਆ 7 ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਆਈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਚਾਦਰ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਬਹੁ ਵੱਡੇ ਪਰਦਾ ਦਾ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਾਮ ਖਾ ਗਈ ਹੈ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਜੀ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਜਵਾਨੀ ਸਲਾਮਤ ਹੋਈ ਜਵਾਨ ਸੌਖੇ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਅੱਲਾ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬਹਿਲਾ ਲੈ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜਵਾਨ ਦਾ ਰੋਣਾ ਔਖਾ ਮਸਤੂਰ ਦਾ ਰੋਣ ਸੌਖਾ ਮਸਤੂਰ ਦੀ ਹੰਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅੱਖ 'ਚ ਜਵਾਨ ਦੀ ਹੰਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਗਰ 'ਚ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜਿਗਰ ਤੇ ਚੋਟ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜਵਾਨ ਰੋਂਦਾ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਜਵਾਨ ਪਹਿਲੇ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਵਣ ਲੱਗ ਵਜੇ ਵੱਤ 40-40 ਸਾਲ ਰਾਤ ਰੋਂਦੇ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਨਾਲ ਘੋੜੇ ਦੀ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ ਮਹਿਣਾ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੂਕਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਰੇ ਖੋਲੇ ਤੇ ਕਦਮੇ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਸਜਾਦ ਸੁਜਾਦ ਤੇ ਕਹਿਦਾ ਸਾਰੇ ਰਾਤ ਵੱਧ ਗਈ ਗੈਰਤ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਦੀ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਚਾਚਾ ਆਪ ਇਨਸਾਫ ਕਰ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਹੀ ਭੁੱਲ ਦੇਣ
میرے اسکر دے قاتل دا سارے فرمان دے قاتل مارا گئے میں سنے دے رواج دھوپت بے کے مہن کر دی فرمان دے منت لاوان کی آنکھ نوکر پیا دے پتر دا قاتل مارا گئے ہون تو دھوپت اٹھیا چاچا ایک سوکھا کم نہیں ایو ادب دی جاہے حکم دی جانے اچھا کوشش کرتا گرمی بو ذہن بناؤ خاک بناؤ ذہن جو اس لئے حالات کیسے ہو سن منظر کیسا ہو سی ایڈی گرمی تتی لوگ پہ چل دی آئی لوگ سرداب میں چلے گئے لوگ سہچ اسگر دماغ بیٹھی دھوپتی ایڈی گرمی آئی پکھی تڑپ تڑپ کے زمین دے آندے پہ اسگر دماغ دھوپتے بیٹھی آئی سجاد ترے دفعہ کوشش کیتی ہے جو چاچے مختار دا پیغام مارو من کے دیواں جنہیں تری جی دفعہ پہیے دید ماں دی حکل مار کے انہیں کپڑے دا اشارہ کر کے دیے حکل مار کے دیے سجاد ماں مرون جی دھوپتے ٹوروانے گرمی مہوئی او تو میرا نفیس پوترے جی بسم اللہ کرام جی بسم اللہ کرام جڈا سجاد کوشش کیتی ہے تے ماں نو پیغام نہیں دے سکا ہن رومنا شروع کیتا نے ایتھے آئیے رات تے پئی علی دی دھی دی نکاح ایویں آئیے جیویں پکی نو گل لگدا ہے گل چ مائی پاک کہہ دی سجاد ساڈا کوئی بچ گیا جو رات بدروں نے تو ہے آدم سجاد بقائے نسل حسین پھر میں دن کیوں کھڑا رونے رات ادھر پھوپی اما اوکھا کام چاچے مختار دی مل آئے اما میں کلا نہیں کر سکتا اما میرے نال آؤ نا میرے نال آ کے منت کراؤ ادھر ایک سوکھ کام ہے سجاد تو تے میں منیو تیرو باپ چھانتے والا وے پھر میں دن سجاد پانچ منٹ رکوائے میں پردے دار اکٹھے کرے نہیں جولیاں پھیلابو بے اولادن اولاد مل سی بے رزق ان رزق مل سی علی دی امیر نہ ہوندا صدقہ آج یہ منت کرے نہیں اے پردے دار کٹھے کر کے میلا بڑے نہیں آوان کے منت کرے نہیں دھوپ تو اٹھ چاند والا کھڑی نہیں سروں چادر لائیے سندلا موت ہر دروازے تے لگی گئی آدی علی دیاں دیاں نو میں خالی ولی اے ماد دی سوال نو آدی میں کو خالی نہ ولی آئے میں تو اڈی منت کرنا ہی آدی رو دھوپ تے بیٹھیے میڈا سجاد رات کھڑا روندا ہے آدی میڈے نالا وہ میلا تکے دی وجہ تو چھا دے آن دی ہوئے علی دی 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 گل کرن دی دے روائی ساریاں بی بیاں کٹھی ہوئے جی میں دوبتے بے کے رون دی بیٹھی آئی اسمان دو مو کر کے آدیا میں ڈالا میں ڈی غریبی ڈیک حسین دیا بیڑی سوال بن کے آدیا بھائیر میں حسین جیو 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 آدیا اینا دی نمنا حیاء نرالا چھانتے منچانتے وعدہ وفا نرہندہ آدھیے میں ڈالا میڈی زندگی مکالے ساریاں بی بیاں کٹھی ہوئی ہیں سجاد گھنٹو رسد اڈے پچھو ٹھوڑ دی ہیں ساریاں بی بیاں آئی ہیں حالا پاک کے رونا شروع کی تنی سجاد موانی بیلا ماد سامنے آ کے رد رونی شروع کی تھی میں تو اڈے تے سوال کرے نا اولاد آلے بیٹھے ہو کوئی ماں پتر نو روندہ برداشت کر دیئے بولو تے جہندہ رات کھڑے روندہ ہوئے ہو کی میں بیٹھی رہی ہو دی ممبر دی قسم ہے تلیاں دی ٹیک دے اٹھی ہے پتر دے گلچ بھائی پا کیا دیا روندہ دا سیندہ نیکی میں آیا ہے آدھے اماں میں اکلہ نہیں آیا ہے پردار میں دنا لیر اماں تیری منت کرن آیا دھوپ تو اٹھی چھاند والا پتر دی ڈاڑی تے بوسا دے کیا دیا آج منت نہ کر تو وعدہ کر میں چھاند آن دیا آدھے سجا کر جو آج دے بعد رات نہ روسے آدھے اممہ کی رات نہ روہا میں کو شام دینی جیس بازار نہیں بھول دے جتے سات لاکھ بدماشائی ہے آدھے چادر دے وہ میں علی دی دی صدقے جی
جیو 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 ماتم کرو رباب دا سادا ماتم کرو حسین راضی ہونا جی بسم اللہ کرا رو کے آدی سجا تے کو شام نہیں بھول دی میں کو کربلا نہیں بھول دی آدی سجا دوں دی لاج دوب تے چھوڑا ہیا جیڑا بوں بٹا امیر آئی اون دی لاج دوب تے چھوڑا ہیا اچھا سجاد جے میں پوچھا تے نیم نہیں پھپی کو آج جو کہ میری اترے وسیط دکھنے میں سوچیں دا بیا میں پڑ سکی میں وسیط رباب دیا تے سہب اولاد برداشت کی وے گرے دن علی دیدی مٹی تے بیٹھی ہے برجائی دے گل چ بھائی پا کیا دیو حکم کر ہر گل سن سا آج علی دیدی میں دے کر ونجر دے بعد قسمت تے کو دوبارہ شام گن ونجے غریب آل قبرستان میں بچو سال دید قبر قبر نو گلا کیا کہ سکینہ ماں سلام نے دیا بی بی آدھے دوجی وسیعہ تے جڑا غسل دے من لگن میں دے چیرے تے پانی نہ پاون میں تسے ناروا دے بی بی آدھے آخری وسیعہ تے جڑا کفن پاون میں دے کفن چو میں دے بچڑے دا چولا رکھا جھوڑے اللہ دے دربار پیش ہولا آکسا میں ڈالا میں ڈا بچڑا تا بولی جوان جوانی سلامت سونے ماتم کردے پیو بطول دنوں تو آڈے تیرازی ہوئے بطول دنوں تو آڈے تیرازی ہوئے وصیت مکمل ہوئیے آخری لفظ بھائی جان وصیت مکمل ہوئیے حکر مار کے آدھی ہاں سجا چھانت گھر جلو ایک پاس ولید دین پہ پہ پاس سجاد نہ پہ جنہوں دعا یادے ایک پاس سجاد سجاد کن کن میں نے ماں دا چہرہ دیکھ سجاد دیکھے تا موت دی زردی بیان دی آئی عقل مار گیا دم کن کن میں دی میری ماں مر گئی سجار مٹی دے سمائے روایت کریں دے میں ڈٹھل دے میں ڈیماد اللہ پہل دی ہے سجادہ دے میں کن لے تو ہولے ہولے آدھی پہیائی میں ڈی کبار پہناوے ہائے دوپ دے بچڑا ماتم ماتم تیرے قبول ہوئے جی بسم اللہ کرا رو رو کے آدھی پہیائی میں ڈی کبار پہناوے دوپ دے بچڑا ہوئے کر بلوا حشر تونی میڈ دید روے تیڈ پیو دی مقتل کہتے کنا دیا خالیاں چولین انہا دے واسطے وین پر کے میں کی ممبر چھڑے نا بھائی جان نو ممبر دے نا جی بسم اللہ کرا سجال پیرا تے جھر پیے آدھے ماں پانچ سال دوپا تے رو دی رہی ہے میں سوال نکیتا آج پتر سوال یہی تیڈا آخری ویلے او کیرا در دئی یہ راجر یادیں دوپت رول کے مر گئی آدھی سجاد امام امام دا پترے آپ انصاف کر ہونی نہیں تکبیر اور یوں نہ پکھی آتے او جنا ہون لے کی اڈاری ہر مذہب دے بچا ممنو ہون دائے میں لکھ لکھ بار پر میں دے رو کرا جی بسم اللہ کرا رو رو کے آدھی ہون تکبیر انہاں پکھیاں دے اور جنا ہومن لائک اڈاری ہر مذہب دے بچا ممنوع ہوندے نہ کرن شکار شکاری رو کے آدھی میں نے پتر دے بسن تو آئیو کا ہے درجے آئی تیر ار ملدہ آئیو میں لکھ لکھ بار میں لکھ لکھ بار رو رو کیا جی رومانا تے کیا کرا میں دے پتر دے بزن تو او میں دے پتر دے بزن تو تے درجے ہائی تیر ار ملدہ باری اوڈی حشر توڑی میں کو نہ بھول سی